जिंदगी तेरे बिना थी अधूरी, पूरी तुझे मिलकर हो गई। प्यार की हिजर से है गहरी यारी, दुनिया का है दस्तूर यही। ईद मुबारक। ईद मुबारक। इस खुशी के मौका पर मैंने और रीमा ने मिलकर फैसला किया है कि इस दोस्ती को रिश्तेदारी में बदलें। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है? मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान।
ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिन नदीमान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाजिल यमुना ज़िदी एंड सियारहान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिन नदीमान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाजिल यमुना ज़िदी एंड सियारहान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिन नदीमान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाजिल यमुना ज़िदी एंड सियारहान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिन नदीमान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाजिल यमुना ज़िदी एंड सियारहान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है आशिन नदीमान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी।
اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیاہ رحان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیاہ رحان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیاہ رحان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیاہ رحان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیاہ رحان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے
ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کی نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔
ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है हाशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है हाशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है हाशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है हाशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है और इस ड्रामे की शूटिंग अभी मुकम्मल हो गई है और इस ड्रामे की तकरीबन 100+ एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है वहाज अली, यमुना ज़ीदी एंड सियारा खान। ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल मेरी रूबरू का न्यूज़ जो कि यूट्यूब पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितने एपिसोड होगी और इनमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। इस ड्रामे के नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यह ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। इस ड्रामे को लिखा है हाशिर नदीम खान ने और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। इस ड्रामे में बहुत बड़े बड़े अदाकार मौजूद है
اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاجل یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشم ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاجل یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشم ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاجل یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشم ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاجل یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشم ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاجل یمنا زیدی اینڈ سیارہان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو اسکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے
ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہ خان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہ خان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہ خان۔ ڈرامہ سیریل میری روبرو کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ بالکل بھی نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل میری روبرو کا نیوز جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنے ایپیسوڈ ہوگی اور ان میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ اس ڈرامے کے نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ اس ڈرامے کو لکھا ہے حاشر ندیم خان نے اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ اس ڈرامے میں بہت بڑے بڑے اداکار موجود ہیں اور اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی مکمل ہو گئی ہے اور اس ڈرامے کی تقریباً 100+ ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے وحاج علی، یمنا زیدی اینڈ سیارہ خان۔